مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام، شمع بزم ہدایت میرا کو سلام، شمع بزم ہدایت میرا کو سلام، جس سہانی جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت سب کی شوکت پہ لاکھوں سلام، تو مجھ سے خدمت کے خود سیکھے ہر رضا مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام، شمع بزم ہدایت میں مشکو انبر نالے نے غصور، یہ سلام آج جانا سرکار کی معراج کے صدقے میں او قبول پڑھی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیکہ صحابہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلیکہ صحابہ یا نور اللہ، آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله. اللهم انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللهم ارزقنی شہادۃ فی سبیلک و اجعل الموت فی بلد حبیبک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قولنا، اننی فی بحر ہم مغرق، خذ یدنا سہل لنا اشقالنا، قلت حیلتی انت وسیلتی، ادرکنی یا رسول اللہ، اغثنی یا رسول اللہ، اسألک شفاعت یا رسول اللہ، یا صدیق، یا عمر، یا عثمان، یا حیدر، دفع شر کن خیر آور، یا شبیر، یا شبر، امداد کن، امداد کن، بندے غم آداد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا غوث آدم دستگیر، اغثنا یا غوث بیدن اللہ تعالی. اے ذلیلوں کے سروں پر عزت کے تاج سے جانے والے پروردگار، تیرے گناہگار بدکار بندے تیری بارگاہ میں ہاتھوں کو پھیلائے کھڑے ہیں. اے مالک مولا، اے پروردگار عالم، تیرے پاکیزہ کلام میں سے تلاوت کی گئی رب العالمین، تیری حمد پڑھی گئی، تیرے محبوب کی نعت پڑھی گئی یا رب العالمین. تیرے پیارے محبوب کی نعتیں پڑھنے کے بعد بزرگان دین، اکابرین اسلام، اصحاب پاک اور غوث پاک، غریب نواز سرکار کی مناقب پڑی گئی، اللہ اس میں جو غلطی کوتاہی ہو اپنی رحمت کے شان شان پروردگار عالم سے معاف فرما. اللہ اے پروردگار عالم اس کا ثواب سب سے پہلے تیرے محبوب سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ، باعث نزول سکینہ، فیض گنجینہ، صاحب معطر پسینہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں کروڑا کروڑ درود و سلام کے ساتھ پیش کرتے منظور مقبول فرما. اے پروردگار عالم اس کا ثواب خصوصاً بالخصوص سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بابا آدم سے لے کر آج تک، آج سے لے کر قیامت تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات آئے ہیں آئیں گے، سب کی روح کو محفل کا اس ختم کا جو ایمان کی حالت میں رخصت، سب کو پیش کرتے منظور مقبول فرما. اللہ سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کو پیش کرتے منظور مقبول فرما. حضور کی آل پاک، حضور کے اصحاب پاک، حضور کے خلفاء راشدین، خصوصاً بالخصوص پروردگار عالم اس کا ثواب
گورنر مدینہ امیر طیبہ سید شہدا امیر حمزہ کی بارگاہ پیش کرم حضور مقبول فرما، تقی شریف کی رونق میری ماں ان کے نام پہ قربان سیدہ کائنات اماں سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو پیش کرم حضور مقبول فرما، بقی و مالک کے قبرستان میں آرام فرما، اصحاب اصحابیات ازواج مطہرات بزرگان دین کو پیش کرم حضور مقبول فرما، خصوصا بالخصوص تمام غزوات کے شہدا، خصوصا بالخصوص کا ثواب شہدا کربلا امام علی مقام امام حسین مشتبہ کو پیش کرم حضور مقبول فرما، اللہ اس کا ثواب حضور کے آل پاک میں سے خصوصا بالخصوص سیدی مرشدی آقائی مولائی قبلہ پیر پیر امیر میرا ابو محمد محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی قندی نورانی شہباز الامکانی بڑے پیر دستگیر سرکار غوث پاک کو پیش کرتے حضور مقبول فرما، خواجہ خواجگاہ معین بے قسام والی ہندوستان حضور خواجہ غری نواز علی رحمہ کی بارگاہ پیش کرتے حضور مقبول فرما، اللہ فخر پاکستان دادا گنگ بشہ نجوری علی رحمہ کی بارگاہ پیش کرتے حضور مقبول فرما، ہندوستان پاکستان دنیا بھر میں مالک ملا جتنے اولیاء کاملین آرام فرما ہے اللہ سب کو پیش کرتے حضور مقبول فرما، خصوصاً بالخصوص الرضا مسجد المیر کی انتظامیہ، اس مسجد کی اکیڈمی، اس مسجد کی جتنی کمیٹی ہے پروردگار عالم، اس میں جتنے اراکین ہیں مالک مولا ان کے جو عزیز و قارب ایمان کی حالت میں رخصت ہوئے اللہ سب کو پیش قدم حضور مقبول فرما، اے پروردگار عالم خصوصاً آج کی محفل اس کو اس سال کرتے ہیں جس کا کوئی سال ثواب کرنے والا نہیں، اللہ ان کو اس سال کرتے ہیں حضور مقبول فرما، اللہ آج کی یہ محفل کی برکت ہمارے مشفق و مہربان ہمارے قبلہ راجہ صاحب کے والدہ کی بارگاہ میں پروردگار عالم پیش قدم حضور مقبول فرما، اے پروردگار عالم ہمارے راجہ حافظ الرحمان صاحب کی والدہ کو کروٹ کروٹ قبر میں سکون نصیب فرما، اے اللہ اور بھی ہمارے جتنے بھائی ہیں ہمارے سعید بھائی کی والدہ کو صحت یابی عطا فرما، اے اللہ سعید بھائی کے والد صاحب کو صحت یابی عطا فرما، ہمارے احمد صاحب کی والدہ انتقال ہوئی اللہ خاتون جنت کی چادر تطہیر کا صدقہ ان کی قبر میں نور عطا فرما، اے اللہ ہمارے سنامی بھائیوں میں سے پروردگار ہم جو تشریف فرما ہے جو حضور کے میلاد میں آئے ہیں، اے اللہ جن کا ایمان ہے مولا تیرے محبوب کی محفل میں دعائیں مقبول ہوتی ہیں، اللہ بہت سارے بیماروں نے اللہ وکیل بنا کے بھیجا ہوگا لوگوں کو، اے پروردگار عالم جنہوں نے وکیل بنا کے بھیجا اللہ ان کے بیماروں کو اچھا کر دے، اللہ کربلا کے پیارے عابد بیمار کا واسطہ اللہ ہمارے مریضوں کو اچھا کر دے، اللہ یہ بھائیوں نے ہمارے جتنے دوست احباب ہیں اعجاز بھائی ہمارے حضرت حاجی علی صاحب اور جتنے اقابر اور جتنے ہمارے دوست ہیں اللہ خصوصاً بالخصوص اللہ میں تو نام جانتا ہوں جن جن کے، اے پروردگار عالم تو ان کو بھی عطا فرما جن کے نام ہم نہیں جانتے، اللہ جنہوں نے دامِ درمِ قدمِ سکھانے جس جس طریقے سے جو جو کنٹریبیوشن کیا ہے جس طریقے سے حصہ لیا اللہ غوث پاک کا صدقہ ان کے گھر سے مفلسی کو دور فرما دے، اللہ یہ بھائی یہ نوجوان یہ نعتوں کا جذبہ رکھتے ہیں اللہ تیرے محبوب کے نام کا واسطہ، اور بالخصوص دعا فرمائیں میں جس چیریٹی کے تھرو یہاں پر پہنچا ہالینڈ میں استخدنگ شمع، یا اللہ شمع کا بول بالا فرما، ہمارے قاسم بھائی جس خلوص کے ساتھ یقین کریں میں گارنٹی دیتا ہوں انشاءاللہ یہ اللہ کے نبی کے دین کی خدمت خلوص کے ساتھ کر رہے ہیں، اللہ تیرے محبوب کے پیارے حضرت عمر کا واسطہ ان کو کامیابی عطا فرما، اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی دے دے، جو نہ مانگ سکے تیرے محبوب کے معراج کا واسطہ، اللہ یہ تو معراج کی شبیں ہیں یہ مبارک راتیں ہیں مبارک ساعتیں ہیں، اللہ ان ساعتوں کا واسطہ پروردگار عالم خالی آئے ہیں لیکن خالی جائیں گے نہیں، اللہ سب کی جھولیاں مرادوں سے بھر دے مولا، سب کی جھولیاں غریب نواز کے خزانوں سے بھر دے، اللہ عثمان غنی کے خزانوں میں سے عطا فرما، اے مالک مولا بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما، بار بار بے شمار بار میٹھے مدینے کی بعد آباد نصیب فرما، اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی دے دے، جو نہ مانگ سکے مدینے پاک کی مشکبار ہواؤں کا صدقہ عطا فرما، میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دے ہمیشہ ہم سب کے گھر بھر کا بلا، اللہ شام کے مسلمان پروردگار عالم مسلمانوں کو فتح و نصرت نصیب فرما، اے اللہ پاکستان میں عراق میں انڈیا میں پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان کشمیر میں اللہ جہاں جہاں مسلمان کافروں سے برسر پیکار ہیں اللہ مسلمانوں کو فتح و نصرت نصیب فرما، اللہ اسلام کا بول بالا ہو دشمنان اسلام کا منہ کالا ہو، اے اللہ زندہ رکھ تو اسلام کے ساتھ زندہ رکھ اور موت آئے تو ساتھ ایمان کے موت عطا فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمانا، اللہ ہم سب کو بری موت سے بچانا، اے اللہ مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرمانا، جو مانگا ہے وہ بھی دے دے، جو نہ مانگ سکے مدینہ پاک کی مشک بار ہواؤں کا صدقہ عطا فرما، اے اللہ جو دعائیں مطاف میں مانگی جا رہی ہیں جو دعائیں ملتزم شریف میں مانگی جا رہی ہیں بیر زمزم پی کر حجاج دعا مانگ رہے ہیں، اے اللہ صفا مروہ کی سعی کر کے لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں، اے اللہ ان دعاؤں پر ہماری بھی آمین فرما لے، اے اللہ ہم سب کی دعاؤں پر فرشتوں کی آمین فرما، واسطہ پیارے کا ایسا ہو جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مؤمن صالح ملا اور فرش سے ماتم اٹھے متقیب و طاہر گیا، دنیا میں حرافت سے بچانا مولا عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھے جو درے پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم مبشر وامرا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد النبی المجید حبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ بارک وسلم صلوا علیہ، جب دمی واسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ مصطفیٰ اور لب پر ہو لا الہ الا اللہ
سبحان الله. الله رب المحسن.